بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد صدر ذي الوقار اساتذه الكرام دور دور سے تشریف لائے قابل احترام حضرات پیاری ماں اور بہنوں اور عزیز ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام میری تقریر کا موضوع ہے قرآن کریم اور عالم انسانیت تابندہ تمدن دیا تہذیب عطا کی تابندہ تمدن دیا تہذیب عطا کی تاریخ نہ بھولے گی اے احسان محمد بے مثل صحیفے کی طرح سینہ اطہر بے مثل صحیفے کی طرح سینہ اطہر جستان کے مانند گریبان محمد اور اتر کر حراس سوئے قوم آیا اتر کر حراس سوئے قوم آیا اور ایک مصطفی کی دنیا ساتھ لایا سامعین گرامی آج دنیا میں ہر طرح جدھر بھی نگاہ ڈالیے خوف و حراس اور دہشت و وحشت کا عجیب ماحول بنا ہوا ہے پوری انسانیت کنا رہی ہے اور امن و سکون اور جان مال کے تحفظ کے لیے در در بھٹک رہی ہے دنیا کی تمام تر قومیں عالم ادارے حقوق انسانی کی عالم بردار تنظیموں اور حکومتیں امن و سلامتی کی تلاش میں سرگردا ہے مگر امن و سکون کا دور دور تک پتا نہیں آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے ایسا اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ امن و سکون قائم کرنے کی ساری دنیا میں کوششیں نیک نیتی اور خلوص کے ساتھ نہیں کی جا رہی ہیں سچ پوچھئے تو دہشت گردی کے خاتمے کے نام پر ظلم و بربریت کا ننگا ناچ ناچا جا رہا ہے قتل و غارت گری کا بازار گرم کیا جا رہا ہے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اور عورتوں کو تہہ دہ کیا جا رہا ہے اور بقول اقبال یہ علم یہ حکمت یہ تدبر یہ حکومت یہ علم یہ حکمت یہ تدبر یہ حکومت پیتے ہیں لہو دے دے تعلیم مساوات قرآن میں اس کی تصویر بشی یوں کہی گئی ہے زہر الفساد فی البر والبحر ما کسبت ایدی الناس یعنی لوگوں کے اپنے کرتوتوں کے نتیجے میں کشتی اور سمندر کے اندر ہر طرف فساد پھیلا ہوا ہے اور تباہی مچی ہوئی ہے سامعین گرامی جب انسان خود اس فساد قتل و خون وحشت و بربریت اور بدامنی کا سبب بنا ہوا ہے تو اس کا خاتمہ کیسے اور کیوں کرو اس کا خاتمہ تو تب ہی ہو سکتا ہے جب خالق کائنات کے بنائے ہوئے آئین اور قانون کا نفاذ ہو اس نے قرآن کی شکل میں ہمیں ایک ایسا آئین اور دستور دیا ہے جو پورے عالم انسانیت کے تحفظ اور امن و امان کی ضامن ہے اس آئین پر عمل کر کے عرب کے پختوں نے پورے عالم کو تابندہ تہذیب اور تمدن عطا کیا انہوں نے عدل و انصاف اور مساوات کا وہ نمونہ پیش کیا جس کی نظیر پیش کرنے سے انسانی تاریخ قاصر ہے جو نہ تھے خود راست پر اوروں کے ہادی بن گئے جو نہ تھے خود راست پر اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا سامعین گرامی قرآن کی تمام تر ہدایت و تعلیمات اور احکام فرامین عدل و انصاف مساوات اور ہمدردی اور بھائی چارے پر مبنی ہیں اس آئین میں نہ صرف انسانوں کا صلاح و فلاح کا خیال رکھا گیا ہے بلکہ کائنات کے تمام مخلوقات چرند و پرند اور شجر و حیات تک کی رعایت کی گئی ہے اسی قرآن کی برکت تھی کہ عالم عرب کے اندر امن و سکون اور بھائی چارے کا ماحول قائم ہوا انصار مہاجرین کے درمیان ملاقات ہوئی اور اوس و خزرج جیسے قبیلوں کے درمیان اتحاد و اتفاق ممکن ہوا صدیوں سے ایک دوسرے کے خون میں پیاس چلے آ رہے تھے یہ سب پرانی تعلیمات ہی کی برکت تھی کہ دونوں قبیلے آپس میں شیر و شکر ہو گئے اور اتحاد و یکجہتی کا نمونہ بن گئے سامعین